बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इल्म सर्फ आखिरीन के ज़मन में जो हम सर्फ कबीर कर रहे थे, तो आज हम लफीफ मफरूक जो उसकी सर्फ कबीर करेंगे। और लफीफ मफरूक में लफीफ बेसिकली क्या होता है कि जिसमें दो हरफ इल्लत हमारे पास आ जाए। और नॉर्मली इसमें तरतीब ये होती है कि वाव पहले होता है, फिर एक हरफ सही होता है बीच में, और उसके बाद या हमारे पास आ रही होती है। इसलिए जो आज जिस मादे से हम कर रहे हैं वो मादा है वाव काफ और या। तो जो मादा है वो है वाव काफ और या, और ये आ रहा है वाव ज़राबा से। तो अच्छा, इसके मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जाऊंगा, मोटी मोटी जो चीज़ें हैं वो इंशाल्लाह हम डिस्कस यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले माजी को अगर आप देखें तो ज़राबा के वजन पे क्या बनेगा, वकाया। वकाया, तो वकाया में क्या हो जाएगा हमारे पास, तो वाव काफ या बाब ज़राबा से। अभी हम कर रहे हैं माजी मारूफ, तो ये बनेगा वकाया, ज़राबा के वजन पे वकाया। अब यहाँ या से पीछे ज़बर है, तो ये ज़बर की दोस्ती किससे, अलिफ से, तो हम इस या को अलिफ में बदलेंगे तो ये बन जाएगा वका। हाँ, इसको इस पे ये या ये वाले हटा देंगे, ये हो जाएगा वका। इसको भी हटाते हैं यहाँ पे या, ठीक है, वका। तो वका, वकाया से वका। तो दूसरा सीगा क्या बन जाएगा, वकाया। अच्छा, तीसरे सीगे पर आ जाते हैं, तो ये बनेगा ओरिजिनली वाका यू। लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं कि दो हरफ इल्लत एक साथ आ रहे हैं, या भी और वाव भी। तो हम क्या करेंगे, मादे का जो हरफ इल्लत है उसको गिरा देंगे, तो ये बचेगा, क्या बन जाएगा, वकऊ। तो वका, वकाया, वकऊ। फिर ये बनेगा वकायत। यहाँ वकायत में या से पीछे जबर है ना, तो क्या करेंगे, इसको अलिफ में बदलेंगे, इसको अलिफ में बदलेंगे या को। और जब ये अलिफ हो जाएगा तो अलिफ भी खाली है और ता साकिन है, वो भी साकिन वाला है, तो दो दो साकिन जो है वो नहीं चल पाएंगे, तो हम उसको गिरा देंगे, तो ये बनेगा वक़्त। ये बनेगा वक़्त। और इसी वक़्त से अगला वाला सीगा हमने पिछली दफा भी ये बात डिस्कस की थी कि जो पांचवा सीगा है उसको अगर नाकिस का मादा हो तो हम वो चौथे सीगे से ही पांचवा सीगा उसको बना लें, तो वक़्त से ही हो जाएगा वक़ता। अच्छा, छठा सीगा देखिए क्या बनेगा, फ़अलना के वजन पे वक़ई ना। तो इसमें कोई तब्दीली नहीं लग रही, क्योंकि जब मादे का हर्फ इल्लत जो है ना वो साकिन हो जाए तो फिर तब्दीली आमतौर पर नहीं। और जब ये छठा सीगा ये बनाए तो इसका मतलब है कि आगे के सारे सीगे ऐसे ही बनेंगे, यानी वक़ई था, वक़ई तुमा, वक़ई तुम। ठीक है, ये आप देख सकते हैं किताब में भी, ये देखिए किताब में पूरी इसी तरह से गर्दान दी हुई है। तो वक़ई ता, वक़ई तुमा, वक़ई तुम, वक़ई ती, वक़ई तुमा, इस तरीके से वक़ई तुन्ना, वक़ई तू और वक़ई ना। अच्छा, जो इसका माजी मजहूल है वो उसमें ज़्यादा तब्दीलियां नहीं है, तो वो बगैर तब्दीली के, अलबत्ता सिर्फ जो हमारा तीसरा सीगा है उसमें तब्दीली आ रही है, इस वाले सीगे में वो को, और वो भी इसलिए आ रही है क्योंकि वहां पे दो दो हरफ इल्लत जमा हो जाएंगे। माजी मजहूल बनेगा फुइल, फुइलू के वजन पे वुकियू। यहाँ ये दो हरफ इल्लत एक साथ हैं, इसमें से या को गिराएंगे। अब पीछे जेर है और आगे वाव है, तो वाव की दोस्ती किससे, पेश से, तो हम उसको पेश कर देंगे, ये बन जाएगा वुकू। बाकी सब जो है उसमें कोई तब्दीली नहीं आ रही। तो इसकी पूरी गर्दान आप देखें यहाँ पे बनी हुई है। तो वोकिया, वोकिया, वुकू, वुकियत, वुकियता, वुकीना। और जब छठा सीगा वुकीना है तो आगे के सारे सीगे भी इसी पैटर्न में बनेंगे, वुकीता, वुकीतुमा, वुकीतुम से करते करते हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अब हम चलते हैं जरा इसके मुजारे की तरफ। मुजारे मारूफ, तो यजरिबू के वजन पे ओरिजिनली बनना चाहिए यऊ यू। अच्छा, अब एक ये बात नोट कीजिए कि ये जो है लफीफ कौन सा है, लफीफ मफरूक, यानी मादा है वाव काफ और या।
تو اس کو اگر آپ غور کریں گے تو اس نسبت سے یہ مثال واوی ہے، اور اس نسبت سے یہ کیا ہے، ناقص یائی. تو ان دونوں کا مجموعہ بیسیکلی لفیف ہے، لہذا ان دونوں ہی کے قواعد اس پر لاگو ہوں گے. ٹھیک ہے. اب یہ جو واو ہے یہ مثال کا قاعدہ اس پر لگے گا، اور یہ مثال کا قاعدہ میں آپ کو دکھاؤں کہاں پر لکھا ہوا ہے. یہ ہم نے شروع میں پڑھا تھا بالکل. آپ کو یہ پیج 54 پہ میں لے کے آؤں گا واپس، شروع میں چلتے ہیں. یہ دیکھیے معطل فا کے قاعدے. جو واو ساکن علامت مضارع مفتوحہ اور کسرہ کے درمیان واقع ہو وہ گر جاتا ہے. جو واو ساکن علامت مضارع مفتوحہ یعنی زبر والی علامت مضارع ہو اور اس واو کے بعد زیر ہو، تو اس واو کو ہم گرا دیتے ہیں. اب ذرا یہاں دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے. یہ واو ہے، مادے کی واو ہے، ساکن ہے، پیچھے علامت مضارع زبر والی ہے اور اس کے بعد زیر ہے، تو پہلا کام ہم کیا کریں گے کہ اس میں سے اس کو گرا دیں گے. تو یہ بن گیا یقیو. ٹھیک ہے، یقیو. اب یہاں پر لگے گا ایک ناقص کا قاعدہ، اور ناقص کا قاعدہ ہم جو پہلے پڑھ کے آ چکے کہ یا پیش والی ہو اور اس سے پیچھے اگر زیر ہو تو ہم کیا کرتے ہیں، یا کو ساکن کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر واو پیش والی ہو اور اس سے پیچھے پیش ہو تو ہم واو کو ساکن کر دیتے ہیں. تو اس قاعدے کا استعمال ناقص کا وہ یہاں پہ کریں گے تو یہ بن جائے گا یقی. کیا بن گیا، یقی. تو یو کی یوں نہیں بنے گا بلکہ بنے گا یقی. اور آپ کو جو ایگزام میں لکھنا ہوگا وہ یہی یقی لکھنا ہوگا. آپ نے یہ پورا پروسیس نہیں بتانا ان کو، آپ نے صرف بتانا ہے یہ یقی بن جائے گا. پورا پروسیس آپ رف پہ الگ سے اس کو کر لیں گے تو یہ ہو جائے گا یقی. اچھا یہ یقی ہے تو دوسرا سیگا اب اسی سے بنے گا یقیانی. یقیانی. تیسرا سیگا اسی سے ہم بنائیں گے تو یفعلونا، یہ بنے گا یقیونا. یقیونا. لیکن یہاں پر ایک مسئلہ وہی آ رہا ہے پرانا والا کہ دو حرف علت آ گئے ایک ساتھ، تو کس کو گرا دیں گے، یا کو. جب میں یا کو گراؤں گا تو پیچھے کیا ہے، زیر، اور آگے ہے پیش. پیچھے ہے زیر، آگے ہے واو، تو ہم کیا کریں گے، کاف کے اوپر دے دیں گے پیش. تو یہ بن جائے گا یقونا. یہ بن جائے گا یقونا. تو یقی، یقیانی، یقونا. اور اس کے بعد اگر ہم گردان چلائیں گے تو یہ بنے گا تقی. یہ ہو جائے گا تقیانی. اچھا یہ ہے یفعلنا. تو یفعلنا میں واو تو ہم پہلے گرا چکے ہیں تو یہ بنے گا یقینا. بیسیکلی یقینا ہوگا، یقینا. دیکھو اس کو تبدیل کریں گے تو ہمارے پاس یہ آ جائے گا. بنا دوں اس کو، یہ دیکھیں یہ بنے گا جی. تو چھٹا جو سیگا ہے وہ اوریجنلی ہے یفعلنا، لیکن وہ فا ہم گرا چکے ہیں تو یفعلنا. تو بیسیکلی کیا ہوگا کہ یہ یا متحرک کے پیچھے کاف خالی ہے تو یہ یا اپنی زیر دے دے گی پیچھے کاف کو، اور جب یہ کاف کو پیچھے زیر دے دے گی تو دو یا ساکن ہو جائیں گے، تو دو یا میں سے ایک یا کو ہم گرا دیں گے تو یہ بن جائے گا یقینا. اب آپ کی گردان پوری ہو چکی ہے کیونکہ باقی جو سیگے ہیں وہ اسی طرح کے ہیں. لہذا تقی اگلا سیگا آ جائے گا، پھر تقی، تقیانی. وہ تھا یقونا تو یہ ہو جائے گا تقونا. کتاب میں دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیے یہاں پر ہم آ گئے. اس کی مضارع کی گردان دیکھیں، یقی، یقیانی، یقونا، تقی، تقیانی، یقینا، تقی، تقیانی، تقونا. اچھا یہ جو سیگا واحد مؤنث حاضر کا ہے یہ اور جمع مؤنث کا سیگا سیم ہو جاتا ہے، لیکن اسے آپ کو سواق سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے. تو تقینا، تقیانی، تقینا. پھر ہو جائے گا عقی اور نقی. عقی اور نقی.
اور اس کی مجہول کی گردان بھی کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، وہ آرام سے آپ انشاءاللہ بنا لیں گے. البتہ مجہول میں کیا ہوگا کہ وہ جو واو ہم نے شروع میں گرا دی تھی وہ واپس آ جائے گی. یہ دیکھیں یہاں پر. دیکھیں اب میں ذرا مضارع مجہول پہ بات کروں تو مضارع مجہول کا وزن ہے یفعلو. اب جو واو ہے وہ ہماری برقرار رہے گی کیونکہ کیا ہوا ہے کہ واو ساکن سے پیچھے زبر نہیں ہے، واو ساکن سے پیچھے پیش آ گئی ہے. اور دوسرا یہ کہ اس کے بعد بھی زیر نہیں ہے، اس کے بعد زبر ہے، لہٰذا اب یہ واو کہیں نہیں جائے گی. تو مثال والا جو سائڈ ہے وہ تو ہمارا سیو ہو گیا کہ اب ہم نے واو کو سب جگہ برقرار رکھنا ہے. البتہ آخر سے دیکھیں تو یا پر پیش ہے لیکن پیچھے زبر ہے، تو اس یا کو ہم بدلیں گے الف میں، تو یہ ہو جائے گا یو کا. اور یو کا سے پھر دوسرا سیگا بن جائے گا یو کا یعنی. اچھا تیسرا جو سیگا ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو بنے گا یو کا یونا. تو یہاں دو حرف علت آ گئے ایک ساتھ، یا اور واو، تو یا کو ہم گرا دیں گے. اچھا جب پیچھے زبر بچتا ہے تو پھر ہم مزید چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے، تو یہ بن جائے گا یو کونا. یو کونا. تو یہ والا بن جائے گا پھر تو کا، یہ بن جائے گا تو کا یعنی. اور جمع مونس کا سیگا یو فعلنا یعنی یو قینا. تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی ہے، یو قینا ہی رہے گا. ٹھیک ہے، تو اب آپ اس کو آپ بنا سکتے ہیں آگے. تو کا یعنی تو کونا، تو کینا، تو کیانی، تو کینا، او کا اور نو کا، اس طرح سے یہ بن جائے گا. اچھا اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ لن آپ اس پر داخل کریں. لن جو ہے وہ معروف پہ بھی اور پھر مجہول پہ بھی، مضارع معروف اور مضارع مجہول دونوں پہ ہم نے یہ داخل کرنا ہے. آرام سے یہ انشاءاللہ کام ہو جائے گا. دیکھیے یہاں پہ یہیں پہ دیکھ لیں اس کو. یہ بنا تھا ہمارا یقیہ، تو اس میں یا پر ساکن تھی، یہاں ہم یا پہ زبر لگا دیں گے. یہ کیا ہو جائے گا لن یقیہ. لن یقیہ. اور ہاں یا پہ تشریح رہے گی کیونکہ نون ساکن کے بعد یہ آ گیا نا، تو وہ یرملون کا قاعدہ استعمال ہو جائے گا. تو لن یقیہ، تو دوسرے سیغے میں پھر نون گر جائے گا تو لن یقیہ. اچھا یہ تھا یقونا، یقونا کا نون گرے گا تو لن یقو. یہ تقی ہے تو اس میں یہاں پہ زبر آ جائے گی لن تقیہ. پھر نون گرے گا، اور جو چھٹا سیگا ہے وہ مبنی ہے تو وہ ویسے ہی رہے گا لن یقینا. اور اس طریقے سے آپ پوری گردان بنا سکتے ہیں منصوب والی. اور مجہول میں جب آپ جائیں گے تو یہ دیکھیے یہ تھا یو کا یو. آپ کو میں یاد دکھاتا ہوں، یہ دیکھیے یہ ہم نے بنایا نا یو کا یو، اس پہ بات کر رہا ہوں میں. یو کا یو یہ مضارع معروف تھا، مضارع مجہول تھا رفع میں. مضارع مجہول نصب میں اگر میں کروں گا تو بھی کیا ہوگا، اس یا پہ زبر آ جائے گی، یوں کا یا ہو جائے گا. لیکن ابھی بھی یا سے پیچھے کیا ہے زبر، تو ہم پھر یا کو بدلیں گے الف میں، تو وہ وہی بن جائے گا یو کا. تو رفع میں بھی یو کا ہے، نصب میں بھی یو کا ہی رہے گا. البتہ مجزوم میں شکل بدلے گی، وہ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس کو. تو لن یو کا، لن یو کا یا، لن یو کو، لن تو کا، لن تو کا یا، لن یو کینا. اس طرح سے آگے پوری گردان آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگی. اب ہم بناتے ہیں لم کے ساتھ اس کی گردان. تو لم کے ساتھ پہلے معروف میں دیکھتے ہیں. تو معروف میں ہمارا پہلا سیگا بنا ہوا تھا یقی. یقی، یقی پر لم داخل کرتا ہوں جی، تو لم سے کیا ہوگا کہ آخری حرف جو ہے وہ ساکن ہو جائے گا، وہ پہلے سے ساکن ہے. تو جب میں ساکن پہ ساکن کروں گا تو کیا ہوگا، ہاں تو یہ ہو جائے گا لم یقی. اچھا نون والے سیگوں سے نون گرے گا تو وہ ہم ویسے ہی گرا دیں گے جیسے ہم نے لن میں گرایا تھا، تو وہ گردان ویسی آ جائے گی. تو یہ ہو جائے گا لم یقیا. یہ ہو جائے گا لم لم یقو. یہ ہو جائے گا لم یقو. پھر یہ والے میں پھر یا گر جائے گی تو ہو جائے گا لم تقی. پھر لم تقیا. اچھا یہ مبنی سیگا آ گیا تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، لم یقینا.
इस तरीके से आप आगे पूरी गर्दान बना सकते हैं। अच्छा, अब हम इसके मुजारे मजहूल में लम करते हैं। मुजारे मजहूल में लम दाखिल करते हैं। तो हमारे पास पहला सीगा था यू का, यही था ना, यू का, इस पर लम दाखिल करते हैं। तो लम दाखिल होने के नतीजे में हो क्या जाएगा कि ये जो आखिर में अलिफ है इसके ऊपर हम साकिन लगाएंगे। आखिर में अलिफ है उसके ऊपर हम साकिन है, अलिफ है ना बेसिकली, वो तो या की तो सिर्फ शक्ल छोड़ी हुई है, असल में तो हमने उसको अलिफ बना दिया है। तो अलिफ के ऊपर जब मैं साकिन लगाऊंगा तो वो बिल्कुल ही गायब हो जाएगा। तो फिर क्या हो जाएगा, ये सिर्फ काफ बचेगा, तो ये बनेगा यू का, लम यू का। अब ये लम की वजह से मजूम हुआ है, किसी और जाजिम मुजारे की वजह से भी मजूम होगा तो यही शक्ल बनेगी। ठीक है, जैसे कुरान मजीद में आए थे कि वमई यू का शुह नफ्सी ही, वो मन शर्तिया है वहां पे, तो मई यू का, यही वाला है यू का, मई यू का शुह नफ्सी ही, यानी जो बचा लिया गया अपने नफ्स की तंगी से, ठीक है ना, तो शुह नफ्सी, तो लम की वजह से, तो लम यू का, आगे फिर आप उसी तरीके से इसको चलाएंगे, लम, तो यू का से लम यू का, फिर आगे लम यू का या, फिर लम यू कऊ, आगे फिर और कोई चेंज हमारे पास ऐसा अलग से नहीं आएगा। जैसे ये वाला सीगा, ये बन जाएगा लम तू का, लम तू का, लम तू का या, और फिर लम यू कई ना, वो छठा सीगा मबनी होता है हमारा, तो उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी। अच्छा जी, अब हम आते हैं इसमें जो एक थोड़ा सा मुश्किल पहलू है, वो है लामे ताकीद बा नून ताकीद सकीला मारूफ में। तो यकी या बेसिकली हमारे पास सीगा था, या सॉरी यकी था ना, पहला पहला जो मुदारे मारूफ बना है वो है यकी। तो यकी ये शुरू में लाम दाखिल करें, और यकी, और उसके बाद हमने नून मुशद्दद भी ऐड करना है। तो नून मुशद्दद से पहले वाला हर्फ जो है लाम कलमा, वो हमारा जबर वाला हो जाता है 5 सीगों में। तो वो 5 सीगे क्या बन जाएगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये बन जाएगा ला, हाँ, ला यकीयन्ना, ये हो जाएगा ला तकीयन्ना, फिर ये भी ला तकीयन्ना, फिर एक लाइन छोड़कर ये हो जाएगा ला अकीयन्ना, और ये हो जाएगा ला नकीयन्ना। ठीक है, अच्छा, उसके बाद दूसरा सीगा बनाए, यकी यानी था ना, तो ला यकी यान नहीं हो जाएगा, वो तो आसान है, ला यकी यानी, और ये वाला हो जाएगा ला तकी यानी, ये भी हो जाएगा ला तकी यानी, और ये भी ला तकी यानी। अच्छा, ये वाला सीगा अगर हम देखें तो ये क्या है, ओरिजिनल हमारे पास क्या था, यकूना, क्या था, यकूना। तो यकूना वाले सीगे में से हमने नून भी हटाना होता है। ये देखिए, ये वाला सीगा मैं लिख रहा हूँ, तो जब मैं यकूना को मैं वो करने जाऊंगा नून मुशद्दद वाला, तो नून भी उसमें से हटाना होता है और ये वाव भी हटाना होता है। तो जब मैं ये दोनों चीजें हटा दूंगा तो ये फिर मेरे पास बन जाएगा ला यकुन्ना, ला यकुन्ना, और यहाँ पर आके ये बन जाएगा लतकुन्ना, ला यकुन्ना और लतकुन्ना। अब हमारे रह गए जमा मुअन्नस वाले सीगे, जमा मुअन्नस वाले सीगे। तो वो क्या था, वो था यकीना। तो यकीना से यकीनानी, एक अलिफ और नून का इजाफा हम कर देंगे, तो ये हो जाएगा ला यकीनानी, और यहाँ हो जाएगा लतकीनानी। अब ये वाला सीगा रह गया हमारा। तो ये वाला सीगा क्या था बेसिकली, यानी वाहिद मुअन्नस हाजिर का, ये था तकी। तो ये हो जाएगा लतकिन्ना, जेर रहेगी उस पर। इस तरह से ये हमारी बन गई नूने
ثقیلہ والی گردان مشکل ہے. اس کو آپ بیسیکلی کیا کریں گے کہ جو بنیادی طور پر ہم نے تاکیدی اسلوب بنانے کا پڑھا ہے نا, اس کو لے کر اس کی بنیادی گردان کے ساتھ آپ کو چلنا پڑے گا, تو تھوڑا سا ٹف یہ ہو جاتا ہے. اچھا, نون خفیفہ میں کیا ہوگا؟ نون خفیفہ میں یہ الف والے سیغے تو بنیں گے نہیں, باقی لیقین, لتقین, لتقین, لتقن, اور لاقین, لنقین, اس طرح ہو جائے گا. اور یہاں پر لیکن اور لاتکن, اس طرح سے یہ بن جائیں گے. اچھا, اب ہم آگے بڑھتے ہیں امر کی طرف. امر کی جو گردان ہے اس کو ذرا دیکھ لیتے ہیں. تو امر معروف میں ہم کیا لگائیں گے؟ غائب کے سیغوں میں لی لگے گا نا. تو پہلا سیغہ کیا ہے میرے پاس؟ یقی. یقی سے پہلے لی لگاؤں گا, تو لی لگنے سے کیا ہو جائے گا؟ یہ ساکن ہے, اس کے اوپر ایک اور ساکن آ جائے گا, تو یہ بالکل گر جائے گا, تو یہ بن جائے گا لی یقی. لی یقی, ٹھیک ہے. اچھا, یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے لم کے ساتھ ہم نے گردان کی نا, ویسے ہی آپ اس کو یہاں دہرا سکتے ہیں. البتہ حاضر کے سیغوں میں آ کر کیا ہوگا؟ ہم لی نہیں لگائیں گے بلکہ علامت مضارع ہٹائیں گے. تو میرا حاضر کا سیغہ دیکھیے بنا ہوا ہے تقی, واحد مذکر حاضر, وہ بنا ہوا ہے تقی. اب تقی میں چونکہ یہ حاضر کا ہے, لام نہیں لگاؤں گا لیکن علامت مضارع گراؤں گا, تو میں نے یہ علامت مضارع گرا دی. اچھا, آخر میں ساکن کرنا ہے تو پہلے ہی ساکن ہے, ساکن کے اوپر ایک اور ساکن آیا, تو یہ اس کی بھی چھٹی ہو گئی. تو کیا بچا؟ قی. تو یہ جو قی ہے یہ اکیلا پورا ایک فعل امر ہے. تو معروف دعا پڑھتے ہیں, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ, پھر وقنا عذاب النار. ہاں, بیسیکلی یہ وہ ہے واقینا, اور تو بچا لے ہمیں, اس طرح سے یہ ہے. ٹھیک ہے, قی. اچھا, قی کا دوسرا سیغہ بنے گا قیا, اور جمع میں آ کے ہو جائے گا کو. تو کو انفسکم و اہلیکم نارن, کو یعنی تم سب بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے, تو یہ کو کا آ جاتا ہے. اچھا, پھر مؤنث میں یہ آ جائے گا قی, پھر قیا, اور یہ ہو جائے گا قینا, اور متکلم میں آ کے واپس لی آ جائے گا, تو یہ ہو جائے گا لی عقی اور لی نقی. تو یہ امر کی گردان ہمارے پاس اس طرح سے بن جاتی ہے. اس طرح کے اور بھی کچھ افعال ہیں, جیسے اگر آپ واو لام یا سے فعل امر بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ صرف ایک لام, لی, لی, لیا, لو, لی, لیا اور لینا, اس طرح کا اس کی امر کی گردان بن جائے گی. اس طریقے سے واو, را اور یا کیا بنے گا؟ ری, ریا, رو, ری, ریا اور رینا, اس طرح سے کچھ ہمارے پاس. ٹھیک ہے, باقی اس کے آپ مجہول وغیرہ کی ضرورت پیش آتی نہیں ہے, لیکن آئے گی تو آپ بیسک مجہول. اچھا, مجہول میں کیا ہوگا کہ آپ کو ہر جگہ پہ لی لگانا ہے. مجہول میں ہم علامت مضارع نہیں گراتے, صرف معروف میں گراتے. باقی مجہول میں سب جگہ لی لگا کے آپ اس گردان کو مکمل کریں گے. یہی کام آپ لا میں کریں گے, لا لگا کے, جیسے ہم نے نفی جوہد کی گردان کی ہے لم کے ساتھ, اس گردان کو آپ یہاں ریپیٹ کر دیں گے. تو بیسیکلی کیا ہے؟ یقی, یقی سے پیچھے لا نہیں والا لگاؤں گا, تو یا ساکن کے اوپر ایک اور ساکن آئے گا, تو یہ بن جائے گا لا یقی, لا یقی. اور نہیں میں جو ہے وہ سب جگہ پہ لا لگتا ہے, کہیں بھی ہم علامت مضارع نہیں گراتے. علامت مضارع صرف اور صرف گرتی ہے حاضر معروف میں. آخری چیز ہم دیکھ لیتے ہیں اسم الفاعل. اسم الفاعل فاعل کے وزن پہ بننا چاہیے واقعون, واقعون. تو واقعون میں آپ دیکھیں کہ یہاں پر آ گئی ہے تنوین, جو کہ اس پر ہوتی ہے گرا. تو تنوین والی جو یا ہوتی ہے وہ ہم گرا دیتے ہیں, لیکن اس کی جو تنوین ہوتی ہے وہ پیچھے شفٹ کرتے ہیں. لیکن وہ شفٹ دو پیش کی صورت میں نہیں, یا تو دو زیر یا دو زبر. تو اگر پیچھے زیر یا پیش ہوتا ہے تو دو زیر, اور اگر پیچھے زبر ہوتا ہے تو دو زبر. تو یہ ہمارا بن جاتا ہے واقن. اس کے اگر پوری گردان میں بناؤں تو واقن, پھر تسنیہ نصب میں آ کے اس کی یا واپس آ جاتی ہے, یہ بن جاتا ہے واقعین.
اور جر میں یہ پھر ایسے ہی واقن ہو جاتا ہے. یہ وہی قاضن قاضین قاضن کے اصول جو ہم نے دیکھے تھے. کیونکہ یا کے اوپر حرف علت کے اوپر اگر یہ تنوین آتی ہے نا تو وہ پھر نہیں رکھ پاتا اس کو. ہاں اور اس لیے کہ خاص طور پہ فاعل کے وزن پہ جو ہے یہ معاملہ ہوتا ہے تو وہ تنوین کو رکھ نہیں پاتا جبکہ اس سے پیچھے کوئی ایسا حرف ہو کہ جو صحیح حرف ہو تو پھر وہ خاص طور پہ وہ گر جاتا ہے. اچھا تسنیہ اس کا بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ واقعانی. واقعانی نصب و جر میں واقعینی. اور جمع میں کیا ہو جائے گا؟ جمع میں ویسے تو ہونا چاہیے واقعیونا، ہونا چاہیے واقعیونا، لیکن یہاں بھی آپ دیکھیں گے تو یہ دو حرف علت ایک ساتھ آ جائیں گے تو اس کو ہم گرا دیں گے اور پیچھے کاف کو پیش دیں گے تو بنے گا واقونا. واقونا اور نصب و جر میں ہو جائے گا واقینا. واقینا واقینا. اور مونس بنائیں گے تو مونس میں اب چونکہ مونس جب ہم بنائیں گے نا تو یہ بنے گا واقعیتن. اب یا پہ تنوین ہے ہی نہیں اس لیے یا گرے گی بھی نہیں، لہذا واقعیتن واقعیتن اور واقعیتن. واقعیتانی واقعیتینی واقعیت. اور یہ ہو جائے گا واقعیاتن واقعیاتن. ٹھیک ہو گیا، یہ اسم الفاعل ہو گیا. اچھا اسم المفعول کو اگر آپ دیکھیں تو کیا بنا ہوا ہے؟ مفعول کے وزن پہ مو او یون. اچھا یہاں پر وہ ہم نے جو ایک پیچھے پڑھا تھا مرمیون، ٹھیک ہے، مرمیون کا اصول پڑھا تھا، مردیون والا بھی پڑھا تھا، تو اسی اصول پر یہ ہو جاتا ہے موقیون. موقیون یہ ایکسیپشن ہے بیسیکلی نا، یعنی اپنے اوریجنل ورژن سے ہٹ کر یہ کچھ آتا ہے. تو موقیون نصب میں کیا ہو جائے گا؟ موقین. جر میں ہو جائے گا موقین. پھر تسنیہ ہو جائے گا موقیانی موقیینی. موقیینی اور موقعین. اور جمع میں ہو جائے گا موقیونا موقیونا بلکہ موقیونا ہوگا سر، موقیونا. لیکن وہ تشدید والا ہے نا، خالی یا نہیں ہے، یہاں پر پیش نہیں ہے، تشدید کے ساتھ ہے. تو تشدید والا جو ہے وہ آلریڈی اس میں گڑبڑ ہو چکی ہے تو اس لیے مزید گڑبڑ کا وہ متحمل نہیں ہے. تو موقیونا اور نصب اور جر میں ہوگا موقیینا اور موقعین. اور مونس میں کیا ہو جائے گا؟ یہ موقعیتن. موقعیتن موقعیتن موقعیتن. پھر موقعیتانی ہو جائے گا، موقعیتینی موقعیتین. اور جمع میں آ کے ہو جائے گا موقعیاتن. موقعیاتن موقعیاتن موقعیاتن. تو یہ الحمدللہ ہمارے جو صرف کبیر تھی واو قاف یا مادے کی اس کے مختلف اجزاء وہ ہم نے دیکھ لیے. تھوڑا سا اس میں آپ محنت کریں گے، ایک آدھ کی پریکٹس کریں گے. دیکھیں یہاں پہ انہوں نے دو مادے اور دیے ہیں جس پہ آپ پریکٹس کر سکتے ہیں. یہ دیا ہوا ہے ایک الوجیو، الوجیو یعنی مادہ کیا ہوگا اس کا؟ واو جیم یا. لیکن یہ خیال رکھیے گا یہ باب سمیع سے ہے تو سمیع یسمعو. تو جو ابھی ہم نے ضربہ یضربو والے اس پہ ساری چیزیں کی تھیں وہ ضروری نہیں ہے کہ یہاں پر پوری لاگو ہوں، تو کچھ تبدیلی آ جائے گی. اور ولیو یعنی واو لام یا باب حسیبہ سے تو یہ بالکل ویسے ہی بن جائے گا سب کچھ جیسے ابھی ہم نے وقیہ سے وقا یقی سے بنایا، البتہ صرف ماضی جو ہے اس میں چینج رہے گا. تو ولی یا یلی ولین
फहुआ वालिन, और मजहूल में हो जाएगा वुलिया यूला वलियन फहुआ मौलियुन, ये वही बन जाएगा मौकियुन वाले वजन पे। और अल अमरु मिनहु ली, ये देख रहे हैं एक ही हर्फ बन रहा है ली। और वन नाह्यु अन्हु ला तली, उसमें से आखिर में या गिरेगी, अलामत मुजारे इसमें नहीं गिर। अच्छा, लफीफ का जो दूसरा पहलू होता है वो होता है लफीफ मकरून। क्या होता है? मकरून, यानी दो हरफ इल्लत साथ साथ आ जाए, दो हरफ इल्लत साथ साथ आ जाए। जैसे यहाँ पे है ता वाओ या, अत्तय्यु, अत्तय्यु, तो तवा यतवी तय्यन फहुआ ताविन, यहाँ पे भी वही काजिन वाला कायदा लगेगा, ताविन। फिर मजहूल में तूविया युतवा तय्यन फहुआ मतवियुन, ये मर्दियुन, मरमियुन, मौकियुन, मौलियुन से आया। इसका अमर बन जाएगा इतवी और नहीं बन जाएगा ला तत्वी। जैसे से अलकुवा जो है उसका मादा है काफ वाओ और या, ये बाप समिया से है, तो ये यहाँ पे इन्होंने सरफ सगीर जो है वो दे दी है इसकी। अच्छा, नाकिस याई का बाब इफाल में क्या पहलू आता है वो भी इन्होंने यहाँ पर हमें बताया है, और बाब इफ्तियाल में भी क्या चीज़ है। तो अगना गैन नून या से ये क्या बन गया बाब इफाल में, अगना युगनी इगना अन। यहाँ एक कायदा लग रहा है कि अलिफ के बाद अगर वाव या आता है तो उसको हम हमजा में बदल देते, तो इगना अन। फहुआ मुगनिन, ये मुगनिन में भी या गिर गई है उसी काजिन वाले उसूल के तहत, फहुआ मुगनिन। फिर उगनिया युगना इगनान फहुआ मुगनन, यहाँ पे वही काजी वाले उसूल के तहत गिरी है हरकत, लेकिन पीछे चूंकि जबर था तो उसको दो जबर हमने दे दिया, मुगनन। अमर आ जाएगा अग्नि और नहीं आ जाएगा लातूनी। इसे के बाब इफ्तियाल में लाम काफ या मादे से आप इसको देख सकते हैं, इसमें कोई मुश्किल इंशाल्लाह नहीं होगी। नाके से याई और फिर है नाके से वावी, तो सीन मीम और वाव, असल मादा है सीन मीम वाव, लेकिन वो वाव चूंकि तीसरे चौथे नंबर पर आता है तफील के अंदर, तो इसलिए उस वाव को या में बदल दिया जाता है। इस तरीके से बाब तफाउल में ये लाम काफ या से आपको चीज़ें मिल जाएंगी। और इसमें जो तालीलात हैं, कोई लफ्ज़ अगर आपको परेशान करेगा तो उन्होंने नीचे उसकी तालीलात बताई हुई हैं कि आप इसमें किस तरह से तब्दीलियां हो रही हैं, तो वो आप यहाँ देख सकते हैं। अच्छा, फिर हमारे पास टॉपिक आता है मुज़ाअफ़ का, यानी अब तक हमने जो है वो तालीलात के पहलू देख लिए, महमूज, मिसाल, अजवफ, नाकिस और लफीफ। ये अब एक जो पहलू रह गया है गड़बड़ वाला, वो है मुज़ाअफ़ का। तो आज तो मुमकिन नहीं है कि इसको हम मुकम्मल कर पाएँ, तो अगली क्लास में हम इसको इंशाल्लाह कुछ टच करेंगे, और मैं कोशिश करूँगा कि अगली क्लास में हम जो बाकी का हिस्सा है ना उसका एक तारुफ आपके सामने रख सकें। तो आज की क्लास को यहीं रखते हैं, हमने सरफ़े कबीर मुकम्मल कर ली वाव काफ या से, और बाकी कुछ अब आपकी सरफ़े सगीर वो हमारे सामने आ गई। तो इंशाल्लाह अगली क्लास में आपसे फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।